آداب ناظرین، لازوال اردو خبروں میں آپ کا خیر مقدم، میں ہوں نریندر سنگھ ٹھاکر۔ آئیے نظر ڈالتے ہیں اہم خبر پر۔ بابا نگری بنگت میں حضرت نظام الدین کیانوی رحمۃ اللہ علیہ کا سالانہ عرس منایا گیا، جس میں مقامی، ملکی اور غیر ملکی عقیدت مندوں نے شرکت کی۔ بتا دیں کہ آج میاں بشیر احمد نے اجتماعی دعا کی پیشوائی کی، جس میں ملک کی ترقی و امن و امان کی دعا بھی کی گئی۔ عرس کی تقریب نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ بھی موجود رہے۔ ویروڈ کوٹ گاندربل سے مختار شاہ، تین چار چار جلدوں میں تین تین چار چار بار ان کو چھپایا ہے، آپ تک پہنچائی ہیں، اس قوم کی خدمت کرتے ہیں۔ میاں الطاف صاحب، اللہ ان کو بھی صحت بخشے اور آنے والے انتخاب میں انہیں کامیابی ملے۔ کہ بہت فرعونی طاقتیں آئی ہیں پہلے بھی، انہوں نے بھی بہت کوشش کی۔ ہمارے جو پیر و مرشد ہیں، جن کا نام حضرت میاں نظام الدین کیانوی رحمۃ اللہ علیہ تھا، یہ ان کا 124واں عرس ہے۔ 124 سال سے ہم یہ عرس منا رہے ہیں، اور اس عرس کو منانے کا حکم ہمارے جو پیر و مرشد تھے، انہوں نے حضرت جی صاحب کو، جو میرے پردادا ہیں، ان کو یہ تاریخ کہی تھی کہ آپ 26 جیٹھ کے دن میرا عرس منایا کریں۔ اور پھر ان کی وفات بھی 26 جیٹھ کو ہی ہوئی، 7-8 جون کو ہوئی۔ تو آج کل سے یہاں درود و اذکار کی ختمات کی ساری رات محفلیں جو ہیں وہ جاری رہیں، اور جو بھی یہاں پہ خیرات ہوئی، جو کلمات پڑھے گئے، جو تلاوت ہوئی، تو یہ سب ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے، اور اس کا ثواب ہمارے پیغمبر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچائے۔ اور خاص طور پر لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔